ایک بار پھر سے بات کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتاتے چلیں, توبہ ٹیک سنگھ کی تحصیل کمالیہ کے کارخانے سے گیس کے اخراج نے پورے علاقے کو متاثر کر دیا ہے. 20 سے زائد افراد اسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں. متاثرین میں نجی ٹی وی کا رپورٹر اور ریسکیو 1122 اہلکار بھی شامل ہیں. مزید اپڈیٹس لیں گے سلطان سدھو سے. جی سلطان, بتائیے گا اس وقت کیا صورتحال ہے؟ جی, یہ توبہ ٹیکسنگ کا علاقہ کمالیہ ہے, جہاں پہ برف کا کارخانہ, اس میں گیس لیکیج ہوئی ہے. تمام علاقہ جو ہے, قریبی علاقے جو ہیں وہاں پہ متاثر ہوئے ہیں لوگ. 20 سے زائد افراد جو ہیں ابھی تک ٹی ایچ کیو ہسپتال کمالیہ لائے گئے ہیں, جس میں سے 4 افراد جو ہیں ڈی ایچ کیو ہسپتال توبہ ٹیکسنگ. نجی ٹی وی کا ایک رپورٹر تھا, وہ بھی اس میں شامل ہے. ریسکیو اہلکار جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں. کافی زیادہ متاثر ہوئے ہیں. کمالیہ کا جو ہاسپٹل ہے وہاں پہ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے. ریسکیو اہلکار, سول ڈیفینس کے اہلکار جو موقع پر پہنچے ہیں. گیس لیکیج پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تاہم 2 گھنٹے سے زائد وقت گزر گیا, ابھی تک قابو نہیں پایا جا سکا. تمام ادارے جو ہیں یہاں پہ موجود ہیں, لیکن کاروائی کی جا رہی ہے. بہت سے افراد جو متاثر ہیں, کچھ لوگوں نے نقل مکانی بھی کی ہے. یہاں پہ گیس لیکیج کی وجہ سے کافی زیادہ لوگ جو ہیں متاثر ہو رہے ہیں. 20 سے زائد افراد ابھی تک ہاسپٹل لائے گئے ہیں, جنہیں طبی امداد دی جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے. متاثرین جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا تھا, ان کی حالت کیسی بتائی جا رہی ہے؟ جی, 20 افراد میں سے 4 افراد ایسے ہیں جن کی حالت, جنہیں ڈی ایچ کیو ہسپتال توبہ ٹیکسنگ سے منتقل کیا گیا ہے. تاہم کچھ افراد جو ہیں کمالیہ ٹی ایچ کیو ہسپتال میں بھی ابھی زیر علاج ہیں. اس میں سے 2 افراد جو ہیں ان کی حالت تشویشناک ہے, ان کو امداد دی جائے. بہت شکریہ سلطان سدھو, ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے.